سجدہ کہتے ہیں مولا تو کریم اپنے کریم ہے، آج کچھ مانگو عطا کرو گے؟ حسین کہتے ہیں سجدہ تو نے بھی مجھے کریم سمجھ لیا، مانگ کیا مانگنا؟ کہا مولا اتنا بتا کیا آپ کا میرا سال کربلا میں ختم ہو جائے گا؟ پتہ نہیں کس نے سمجھا ہے، حسین نے آخری سخاوت کی، منہ پہ ہاتھ پھیر کے کیا وعدہ کرتا ہوں سب کے تابوت آئے گے جنازے آئے گے جب تک میری شان پڑی جائے گی سجنا تیری آواز ہے۔ حسین میدان میں پہنچا، حسین نے دربار سے Yeah.